अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अवामी रंग और मैं हूं आपका मेज़बान नादिर पिताफी। नाजरीन, आज हम मौजूद हैं डेरा गाजी खान की एक मशहूर और कदीम तरीन जूतों की दुकान पर, फैज़ फ्रंटियर चप्पल मेकर। तो हम आज उनसे गुफ्तगू करते हैं, उनसे जानते हैं कि उनको ये चप्पल बनाने का जो तरीका था कहाँ से आया और उन्होंने ये कब से स्टार्ट किया था और इनकी जो दुकान है उनकी पजीराई कब से हुई। तो यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं उनके मालिक, तो आइए उनसे गुफ्तगू करते हैं, उनसे ये सब जानते हैं और यहाँ पर उनके जो कस्टमर मौजूद हैं उनसे भी गुफ्तगू करते हैं, उनसे जानेंगे कि यहाँ पर इनकी जो शूज़ है उनका म्यार कैसा है। जी नाज़रीन, यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं फैज़ फ्रंटियर चप्पल मेकर के जो मैनेजर मोहम्मद आरिफ साहब। आइए हम इनसे गुफ्तगू करते हैं, उनसे जानते हैं कि ये दुकान मतलब कब से इनका आगाज़ हुआ था। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल? अल्हम्दुलिल्लाह सर, दुआएं। अच्छा, आप मुझे ये बताएं, ये जो फैज़ चप्पल मेकर है ये दुकान बेसिकली कब बनाई गई थी? ये 1973 से काम चल रहा है इसका नौरोजी का, तो इसी वजह से ये पुरानी दुकान भी है और इनके हैंडमेड प्रोडक्ट हैं सारे जो भी है, इसलिए इनके नाम पूरे पाकिस्तान में मशहूर है। तो जो भी काम होता है वो एक नंबर काम होता है, इसमें ऑनेस्टली हर चीज़ एक नंबर इस्तेमाल होती है, इसीलिए तो ये पॉपुलर है पूरे पाकिस्तान में फैज़ फ्रंटियर चप्पल। अच्छा, आप मुझे ये बताएं कि ये दुकान जब से बनी है उसके बाद जो कस्टमर की तरफ से इनको कितनी पजीराई मिली है आपकी निगाह? अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान में इसको अप्रिशिएट किया जाता है। उसकी एक वैरायटी है, इसकी अपनी पहचान है, इसमें मुख्तलिफ कलर और मुख्तलिफ डिज़ाइन जो भी जिसकी रिक्वायरमेंट होती है, जिस गाहक की या कस्टमर की, तो वो उनको मिल जाती है। यानी कि जो बंदे की जिस ख्वाहिश जैसी चाहे वैसे मिल जाती है उसके। मतलब स्पेशल शूज़ भी बनाते हैं? स्पेशल शूज़ बनाते हैं, बिल्कुल प्योर स्पेशल होता है ये। इसमें किसी किस्म की कोई मिलावट या गिरावट नहीं होती। मतलब प्योर आप जो लेदर है चमड़ा वही प्योर लेदर इस्तेमाल होता है, इंग्लिश लेदर होता है, मेड इन इटली का इस्तेमाल होता है। इसके अलावा और भी बहुत सारे प्रोडक्ट हैं हमारे कट पीस ब्रांड में, वो भी इस्तेमाल होते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, ऐसे ऐसे बहुत सी चीज़ें हैं जो मार्केट में नहीं है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास मिलते हैं और हम उसे कारीगर जितने भी आए वो सभी को दिखाते हैं। तो आप हमें कुछ यहाँ पर जो मशहूर चीज़ें हैं वो हमें दिखाएं, आपके जो मशहूर प्रोडक्ट्स हैं। तो जी जैसा कि आपने सुना, तो हमारे साथ मौजूद है आरिफ साहब, वो हमें कुछ प्रोडक्ट्स अपने दिखा रहे हैं, तो हम देखते हैं और इनके जो कस्टमर हैं उनसे भी व्यूज़ लेंगे, इनके जो प्रोडक्ट्स हैं उनके हवाले से देखते हैं वो क्या कहते हैं। जी सबसे पहले मैं आपको एक नौरोजी दिखाता हूँ। जो सबसे जो पहला जो डिज़ाइन है वो ये मार्केट में इसके मस्टर्ड कलर कहते हैं। इसकी सिलाई होती है, इसकी शेप और बनावट जो होती है ये सिंगल सोल में भी मिलती है और डबल सोल में भी मिलती है। अच्छा, इसकी प्राइस? ये सिंगल सोल 4500 रुपये में है और इसमें डबल सोल जो होता है वो 5000 का होता है। हाँ, इसके अलावा और जो अगर मुख्तलिफ कोई डिज़ाइन के वो उसके प्राइस फिर अलग अलग होते हैं। बलोची पजारो होते हैं, मुख्तलिफ किस्म के होते हैं, बुकटिक स्टाइल के भी होते हैं। हाँ, ये ब्राउन कलर है, इसमें इसकी शेप ये होती है, ये मस्टर्ड है, इसकी सिलाई होती है। और दूसरा होता है ये बिल्कुल सादा होता है। आजकल जो दफ्तरी किस्म के लोग होते हैं ना, फिर वो कहते हैं कि हमें सादी चीज़ चाहिए क्योंकि हम दफ्तर में बैठते हैं, इसमें ज़्यादा ये चलता है सादा। इसकी कोई डिज़ाइन नहीं होता, इसमें ब्लैक भी होता है, मस्टर्ड भी होता है, ब्राउन भी होता है, बादशाह कलर होता है, मिल्की कलर होता है, कप्तान कलर होता है, बहुत सारे कलर हैं इसमें जो ये इस्तेमाल होते हैं सर। अच्छा, ये तो आपने हमें ये दिखा दी चप्पल, इसके अलावा आपके पास और कौन कौन सी चप्पल मौजूद हैं? ये है बादशाह लाइट कलर, ये सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है। इसकी खूबसूरती है, इसमें चार्मिंग है, लाइट है, ये हर सूट के साथ आपको सूट करेगा। जो जिस रंग का भी आप कपड़े पहने उस रंग के साथ ये मैच करता है। इसके अलावा तो ये होता है, ये दानेदार होता है, क्रोकोडाइल शेप में होता है ये, और ये भी बड़ा पसंद किया जाता है ब्लैक में। जी नाज़रीन, जैसे हमने देखा तो इन्होंने हमें अपने चंद प्रोडक्ट्स दिखाए हैं, तो अब हम यहाँ पर मौजूद कस्टमर से भी गुफ्तगू करते हैं और उनसे जानते हैं कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं कि जो फैज़ फ्रंटियर चप्पल है, इनकी जो चप्पल है उनकी क्या खासियत है। जी नाज़रीन, यहाँ पर मेरे साथ फैज़ फ्रंटियर चप्पल के कस्टमर भी मौजूद हैं। आइए हम इनसे गुफ्तगू करते हैं, उनसे जानते हैं कि ये फैज़ फ्रंटियर चप्पल को ही क्यों प्रेफर करते हैं, इनकी क्या खासियत है। जो यहाँ पर लोगों का एक रश रहता है जो स्पेशल किसी ना किसी इलाके से स्पेशल आते हैं यहाँ पर जूते खरीदने और अपने स्पेशल जूते बनवाने भी आते हैं, तो हम यहाँ पर इनसे बात करते हैं, जानते हैं ये क्या कहते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है? जवाद नाम है जी मेरा। जवाद भैया, मुझे ये बताएं कि ये जो फैज़ फ्रंटियर चप्पल है, इनकी चप्पल की क्या खासियत है कि हम जब भी हम विजिट पे आते हैं या हम अपनी जूते खरीदने आते हैं हमें एक रश नजर आता है। इनकी खासियत ये है कि एक तो इनका म्यार बहुत अच्छा है जूती का, और जो जूती हमें यहाँ से मिलती है वो पूरे पाकिस्तान से हमें नहीं मिलती। हमने इसकी बहुत दफ़ा जूतियाँ खरीदी हैं, आज तक हमें इनकी कोई शिकायत नहीं आई।
اور جو بھی جوتی ہوتی ہے جو یہ ہمیں دکھاتے ہیں وہی معیار ہی ہمیں ان کا ملتا ہے. اس وجہ سے مجھے ملتان سے یہاں آنا پڑتا ہے اسپیشلی ان کا جوتا لینے کے لیے. یا ملتان جی میں ملتان سے آیا ہوں اسپیشلی بھائی کا جوتا لینے کے لیے میں یہاں سے. جی چلیں آپ یہاں پر آتے ہیں تو آپ کو ان کا کون سا جوتا پسند ہے؟ کیونکہ ان کے پاس ڈیفرنٹ ویرائٹیز ہیں، تو آپ کس ویرائٹی کی جوتے پہنتے ہیں؟ ان کے یہاں پہ زیادہ مجھے نیروزی پسند آتی ہیں، مختلف کلرز میں ہوتی ہیں تو وہ نیروزی ہی میں زیادہ لائک کرتا ہوں. باقی جوتیاں تو تقریباً ملتان سے ہمیں مل ہی جاتی ہیں، اسپیشلی نیروزی کے لیے ہمیں وہاں سے یہاں آنا پڑتا ہے. جی شکریہ. ویسے نوروزی آج کل لوکل بھی آ رہی ہے، تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ وہ جو ہے لوکل جو آ رہی ہے اس کا جو ہے معیار ویسا نہیں ہوتا، 1-1.5 ماہ کے اندر وہ جوتی ٹوٹ جاتی ہے. ان کا جو معیار ہے، جو یہ کہتے ہیں کہ یہ اصل چمڑا یا لیدر استعمال کرتے ہیں، تو وہ اوپر سے نیچے تک وہ ویسا ہی ہوتا ہے. الحمدللہ سے مجھے 4-5 سال ہو گئے ہیں میں یہیں سے آ کے پرچیزنگ کر رہا ہوں ان کی جوتی. یہ تو ہمارے جو ناظرین ہیں، آپ ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے اس حوالے سے؟ میں ان کو یہ کہنا چاہوں گا کہ وہ آئیں، وزٹ کریں، ان سے آ کے پرچیزنگ کریں، ان کا معیار چیک کریں. الحمدللہ سے بہت اچھا معیار ہے ان کے جوتے میں. جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے سنا تو ان کا کہنا تھا کہ میں لوگوں کو ریکمنڈ کروں گا کہ وہ یہاں پر ایک بار لازمی وزٹ کریں اور ان کی جو شاپ ہے یہاں سے پرچیزنگ کریں. انشاءاللہ ان کو بہت اچھا لگے گا. تو یہاں پر ہمارے ساتھ کچھ اور بھی کسٹمر موجود ہے، ان سے گفتگو کرتے ہیں، جانتے ہیں کہ یہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں. جی السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. کیا نام ہے سر؟ سعید خان. سعید خان، آپ مجھے یہ بتائیں کہ فیض فرنٹیئر چپل جو ہے اس حوالے سے آپ کیا کہنا ہے؟ مطلب یہاں پر لوگوں کے رش رہتا ہے جوتے خریدنے کے لیے، لائنیں بھی لگی ہوتی ہیں، تو کیا وجہ ہے؟ یار مجھے تو نہیں پتا، میں فرسٹ ٹائم آیا ہوں. یہ بھائی آپ جی یہ فرسٹ ٹائم ہے تو ان کو نہیں پتا. تو یہاں پر ہمارے ساتھ ان کے ایک ریگولر کسٹمر موجود ہے، ان سے گفتگو کرتے ہیں، جانتے ہیں یہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں. جی سر. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میرا نام نعیم حیات امان ہے، میں ضلع خوشاب سے یہاں پہ آیا ہوں اور ہم لوگ ان کی چپل بڑی شوق سے پہنتے ہیں. بیسیکلی ہمارے کلچر میں یہ چپل پائی جاتی ہے کیونکہ ہم لوگ نارملی جو ہے نا ہماری سائڈ پہ چکوال خوشاب سرگودا والی سائڈ پہ بوس کی کرنڈی اور کاٹن زیادہ پہنی جاتی ہے، تو اس کے نیچے جو ہے نا نروزی چپل جو ہے نا سنگل سول اور ڈبل سول میں جو ہے نا بہت زیادہ لائک کی جاتی ہے. تو اس بیس پہ جو ہے نا ہم لوگ یہاں پہ آئے ہیں اور یہ جو شاپ ہے یہ بہت مشہور ہے، پرانی شاپ ہے اور ان کی کوالٹی اور چپل جو ہے نا وہ بہت اچھی ہوتی ہے. اس لیے ہم یہاں پہ آتے ہیں. ہر سال نئے ڈیزائن ہوتے ہیں ان کے پاس، نیا لیدر ہوتا ہے، تو اس لیے ہم جو ہے نا ہر سال نئی چپل لے کے جاتے ہیں یہاں سے. مطلب آپ پورے پاکستان کو ایک سائیڈ پہ رکھ کر آپ ڈی جی خان میں فیض والوں کے پاس ہی آتے ہیں؟ جی نروزی چپل میں دیکھا جائے تو ڈی جی خان میں جو ہے نا فیض سے اچھی چپل کوئی نہیں بناتا. اور ویسے ہم لوگ ہم خود بھی ہم جس ایریا میں رہتے ہیں وہاں پہ ہمارے پاس بھی چپل بنتی ہے، لیکن اس سائڈ پہ زری کی چپل بنتی ہے. لیکن نروزی کے اندر جو ہے نا ماسٹر جو یہی لوگ ہیں، یہی شاپ ہے، یہی لوگ ہیں. تو ان کو جو ہے نا ہم لوگ مطلب ہمارے باقی جو ہمارے دوست ہیں، جس طرح بھی یہ میرے ساتھ میرے دوست ہیں، یہ منصیرہ پشاور سے آئے ہوئے ہیں، تو ان کو میں یہاں پہ لے کے آیا ہوں. انہوں نے بھی چپل لائک کی ہے. اسی طرح پھر آگے جو ہے نا ہم اپنے دوستوں کو بھی بتاتے ہیں، وہ بھی آتے ہیں لے کے جاتے ہیں اور وہ اس کی تعریف کرتے ہیں. اچھا آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ ہمارے ناظرین کو کیا پیغام دینا چاہیں گے اس حوالے سے؟ میں یہ کہوں گا کہ جو لوگ نارملی اگر اس طرح کی چپل استعمال کرتے ہیں تو ان کو ایک دفعہ یہاں پہ وزٹ کرنا چاہیے. یہاں پہ ڈفرنٹ طرح کے ڈیزائن بھی ہیں. اس میں کیپٹن چپل بھی بہت مشہور ہے آج کل، کپتان چپل جس کو کہتے ہیں، وہ بھی یہ لوگ بناتے ہیں. باقی جو سمپل سنگل سول ڈبل سول چپل لیدر کی ہے، ہر طرح کے ڈیزائن ہے یہاں پہ. تو میں اپنے دوستوں کو جو لوگ بھی اس طرح کی چپل پہنتے ہیں وہ آئیں یہاں پہ وزٹ کریں اور یہاں سے لے کے جائیں اور آگے دوستوں کی مشورہ دیں. وہ جی ناظرین، جیسا کہ میں سنا تو یہ فیض چپل والوں کے ایک پرماننٹ جو ہے کسٹمر تھے اور یہ ہر سال خوشاب سے یہاں پر آتے ہیں جوتے خریدنے کے لیے، کیونکہ ان کو ان کی جو جوتے ہیں اور ان کا جو معیار ہے وہ بہت زیادہ پسند ہے. تو یہاں پر ہمارے ساتھ موجود ہیں آنر جو ہے فیض فرنٹیئر چپل کے، تو ہم ان سے بھی گفتگو کرتے ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے؟ کلیم فیض. کلیم فیض. کلیم بھائی، آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو دکان ہے آپ اس میں مطلب کیا کسٹمرز کو کیا مطلب ایسا ڈیل کرتے ہیں کہ وہ جب یہاں پر ایک بار آتے ہیں تو وہ بار بار آتے ہیں؟ کیا وجہ؟ سب سے پہلے تو کوالٹی ہے. اچھی کوالٹی لگائیں گے تو بار بار آئے گا کسٹمر. اچھی نہیں ہوگی تو دوسری دفعہ نہیں آئے گا. کوشش ہے کوالٹی کے اوپر کمپرومائز نہ کریں، بس یہی سوچ ہے. آپ کی جو شوز ہے اس کی وارنٹی وغیرہ بھی ہوتی ہے؟ 6 ماہ ہم گارنٹی دیتے ہیں. کچھ بھی ہو جائے تو نیا جوتا دیتے ہیں 6 ماہ کے اندر. اگر اس کو کچھ ہو جاتا ہے تو باقی 2-3 سال کہیں نہیں جاتا ہمارا جوتا. دور دور سے انشاءاللہ لوگ آتے ہیں ہمارے پاس. جیسے بھائی ابھی خوشاب سے ہیں اسپیشل جوتا لینے کے لیے، وہ ملتان سے ہے، وہ پرلے بھائی لئیے سے آئے ہوئے ہیں. سارے پاکستان فری ڈیلیوری بھی بھجواتے ہیں ہم. اگر کوئی آرڈر دیتا ہے تو وہیں بھجوا دیتے ہیں ہم. آپ کی ڈیلیوری بالکل فری ہو؟ ڈیلیوری فری ہے، پورے پاکستان میں ہم بھجواتے ہیں.
تو آپ کو لوگ مطلب کیسے ٹریس کر سکتے ہیں؟ کوئی فیس بک پیج وغیرہ ہے تو کس طرح سے لوگ آپ کو آرڈر کر سکتے ہیں جوتے اگر کسی نے خریدنا؟ وزٹنگ کارڈ ہے بس آپ کے تھرو ہے بھائی ہیں شکر الحمدللہ ٹھیک ہے. جی ناظرین جیسے ہمارے ساتھ موجود تھے کلیم فیض صاحب تو ہم نے ان سے گفتگو کی تو ان کا کہنا تھا ہمارا جو معیار ہے ہم جو جوتے بناتے ہیں وہ صرف ہمارا معیار ہی وجہ ہے کہ ہم پورے پاکستان میں ایک مشہور چپل بنانے والے ہیں اور پاکستان میں ہمارا کمپیٹیٹر کوئی بھی نہیں ہے. جی ناظرین تو اب اجازت دیجیے اپنے میزبان نادر پیتافی کو. کیمرہ مین ناصر شاہ کے ساتھ انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. اللہ نگہبان.